कोई के मुरी धोने का आओ इधर आओ इधर आओ यहां जिसके मुरी धोने हैं बैठिए बेटा नीचे नीचे बैठिए और तो भी कोई दूसरे को की भी होना तो बच्चे हो पूछ लीजिए बच्चे छोटे छोटे छोकरे भी नंदे होने बिठला दो बिठला दो वांदा नहीं मतनी बाबा के मतनी बाबा के मुरीद बना के बराबर ऐसे ऐसे बात करा सीधा हाथ ऊपर हां बस बाबा जी छोटा छोटा है मुरीद बच्चे मुरीद हैं तुम्हारे हां है है ठीक ठीक है बाबा जी بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم لا اله الا الله لا اله الا الله محمد رسول الله محمد رسول الله اے اللہ اے اللہ ہم توبہ کرتے ہیں ہم توبہ کرتے ہیں اپنے تمام اپنے تمام چھوٹے بڑے گناہوں سے چھوٹے بڑے گناہوں سے ہماری توبہ قبول فرما ہماری توبہ قبول فرما اور مائل ہوتے ہیں اور مائل ہوتے ہیں تیری طرف تیری طرف سلسلہ سلسلہ اشرفیہ اشرفیہ چشتیہ چشتیہ قادریہ میں قادریہ میں اے اللہ اے اللہ ان سلسلوں کی برکتیں ان سلسلوں کی برکتیں ہم پر نازل فرما ہم پر نازل فرما کل قیامت کے دن کل قیامت کے دن ان سلسلوں کے ان سلسلوں کے بزرگوں کے سائے میں بزرگوں کے سائے میں اور اور حضور شیخ الاسلام حضور شیخ الاسلام حضرت سید محمد حضرت سید محمد مدنی میاں سرکار مدنی میاں سرکار کے سائے میں کے سائے میں ہمیں اٹھا ہمیں اٹھا آمین آمین اللهم آمین اللهم ہاتھ اٹھا کر دعا کر سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله चलो हटा चलो पानी चलो